the effect of hot and cold temperature plants. Yani ke the effect asarat of the effect of hot and cold temperature plants. یعنی کہ دے افیکٹ اثرات اب ہاٹ ٹیمپریچر گرم درجات کے ان کولڈ ٹیمپریچر ٹھنڈے درجات کے پلانٹس پودوں پر کس طرح اثر انداز کرتے ہیں یعنی کہ پلانٹس ان کولڈ سٹریس کم درجہ پان ان ہیٹ سٹریس جو ہاٹ درجہ حرارت پلانٹ ان کولڈ سٹریس پودے اور سر تناؤ کم درجہ حرارت یا سردی پودے کے خلیات کی جلی کی سیار یعنی کہ فلوٹ نیچر پر انداز ہوتے ہیں اس کا یعنی کہ اس کا اثر جلی کے ذریعے منحلات کی ترسیل پر ہوتا ہے ایسے حالات میں پودے اپنے خلیات میں غیر سرسجا فیٹی ایسڈ کے تناؤ ضمے سے اضافہ کر دیتے ہیں تاکہ قلماؤں کا عمل سے محفوظ رہ سکے درجہ حرارت کے نقطۂ انجمات تک گر جانے کے باعث خلیات میں پانی بھی برف کے قلبوں میں تبدیل ہو جاتا ہے اس حالت سے محفوظ رہنے کے لیے ایسے پودے یعنی کہ ایسے پودے جو بے امتیاز سرد موسم میں رہتے ہیں اپنے اندر جماؤ کے لیے برداشت پیدا کر لیتے ہیں جس کے نتیجہ میں یہ اپنے منیرات کی ترکیب میں اس طرح سے تبدیلی لے آتے ہیں کہ برف کے قلمے یعنی کہ سائٹوسول میں بننے کے بجائے ان کے خلوی دیواروں میں بنتی ہے چنانچہ اب اگر سائٹوسول کو نقطۂ انجمات سے بھی گرم ٹھنڈا کر دیا جائے تو اس میں برف کے قلمے نہیں بنتے اس طرح کیا ہوتا ہے یعنی کہ افیکٹس آف کولڈ اینڈ ہاٹ ٹیمپریچر گرم اور سرد درجات سے بچنے کے لیے پودے کیا تبدیلی کر رہے ہیں سمپل سا سوال ہمارے صاحب پاس کیا ہے ہمارے پاس یہ کہ پلانٹس جو ہے پلانٹس کیا طریقہ اختیار کرتا ہے اپنے آپ کو کولڈ اور ہاٹ ٹیمپریچر سے بچانے کے لیے کون سے طریقے استعمال کرتے ہیں یعنی کہ افیکٹ آف ہاٹ اینڈ کولڈ ٹیمپریچر پلانٹس ان کے اثرات اور یعنی کہ جو گرم اور ٹھنڈے دے جہرات کے اثرات جس پلانٹس پودے پر کولڈ درجہات سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے مختلف قسم کے خصوصیات اپناتے ہیں اور گرم درجہات سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے مختلف قسم کے پلانٹس خصوصیات اپنا کر اپنے آپ کو گرمی اور سردی سے بچاتے ہیں سردی کے موسم میں کیا کرتا ہے یعنی کہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے جو پودے ہوتے ہیں وہ کیا کون سا خصوصیات اپناتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں اس کا اثر جلی منگات ہوتا ہے ایسے حالات میں پودے اپنے خلیات میں غیر سے شدہ فیٹی ایسڈ کے تناسب میں اضافہ کر دیتے ہیں سردی کے موسم میں اس طرح اپنے آپ کو سردی سے بچاتے ہیں اور گرمی سے بچانے کے لیے ایوپوریشن کے پروسیس جو ہے وہ زیادہ ہوتا ہے اور اس وجہ سے ایوپوریشن یا گوٹیشن کا عمل زیادہ ہونے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے جو پودے ہوتے ہیں وہ زیادہ سے زیادہ پانی خارج کرتے ہیں اور مختلف قسم کے خصوصیات اپنا کر کے اپنے آپ کو گرمی اور سردی سے بچاتے ہیں پلانٹس